وعن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال كان رجل من الأنصار لا أعلم أحدا أبعد من المسجد منه فكانت لا تخطي عنه صلاة فقير له لو اشتريت حمارا لتركبه في الظلماء والرمضاء قال ما يسرني أن يكون منزلي بجنب المسجد ولكن أريد أن يكتب لي من شاء إلى المسجد ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي رواه مسلم یہ مسلم کی روایت ہے اس حدیث کو بیان کرنے والے صحابی عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہتے ہیں کہ ایک انصاری صحابی تھے اس انصاری صحابی کا گھر تمام کے تمام صحابہ کرام میں سب سے زیادہ دور تھا مسجد سے بہت دور تھے جتنے صحابہ کرام وہاں پر تھے نا سارے کے سارے صحابہ کرام میں ان کا گھر سب سے دور تھا اتنا دور ہونے کے باوجود وَكَانَتْ لَا تُخْتِعُ عَنْهُ صَلَاتٌ ایک نماز بھی وہ مس نہیں کرتے تھے ایک نماز میں غائب نہیں ہوتے تھے ایک نماز میں تاخیر سے نہیں پہنچتے تھے ایک نماز مس نہیں کرتے ہیں دور ہونے کے باوجود فَقِيلَ لَهُ ان سے کہا گیا صحابہ کرام نے مشورتاً ان سے کہا لَوْ اشْتَرَيْتَ حِمَارًا لِتَرْكَبَهُ فِي الظُّلُمَاتِ وَالرَّمْضَاءِ کاش آپ ایک سواری خرید لیتے کاش آپ ایک گدھا خرید لیتے تاکہ آپ کو مسجد کو آنے میں جانے میں آسانی ہوتی گرمی میں آنے میں آسانی ہوتی سردی میں آسانی ہوتی بارش میں آسانی ہوتی رات میں آسانی ہوتی دن میں آسانی ہوتی آپ آسانی سے آتے جاتے اور کوئی تکلیف آپ کو نہیں ہوتی اتنے دور سے آپ پیدل آتے ہیں کاش ایک سواری خرید کتنا اچھا ہوگا صحابہ کرام نے مشورہ دیا تو اس وقت صحابی نے کیا کہا جانتے ہیں آپ مجھے خوشی اس بات سے ہرگز نہیں ہوتی ہے کہ میرا مکان مسجد کے بازو میں رہے مجھے خوشی اس بات سے نہیں ہوتی ہے بلکہ مجھے خوشی اس بات سے ہوتی ہے کہ میرا مکان سب سے دور رہے اور میں پیدل چل کر مسجد کو آؤں اور پیدل چل کر مسجد سے گھر کو جاؤں اور ہر قدم پر اللہ تعالیٰ مجھے نیکیاں لکھتا رہے تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سن کر کہا قد جمع اللہ ذلك كله اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی نیت کے مطابق ان کو اجر دے رکھا ہے کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ تم پیدل آنے کی خواہش کر رہے ہو تو ہر قدم پر تم کو نیکیاں لکھی جائیں گی اگر سواری پر آنے کی صورت میں بھی یہ اجر ملنے والا ہوتا یہ ثواب ملنے والا ہوتا یا ایک گناہ مٹائے جانے کے امکان ہوتا تو اللہ کے رسول کہہ دیتے تھے کہ ٹھیک ہے جاؤ تم سواری پر آؤ تو یہ بھی اجر ملنے والا ہے سواری پر آؤ تو بھی تمہارے گناہ مٹنے والے ہیں سواری پر آؤ تو بھی تمہیں درجات بلند ہونے والے ہیں نبی کہہ سکتے تھے لیکن نبی نے نہیں کہا پیدل آنے والوں کو چھوڑ دیا کہا ٹھیک ہے اللہ نے تمہاری نیت کے مطابق تم کو اجر دے دیا اس سے پتا چلا کہ اگر ہم اپنے گھروں سے نکل کر مسجد کو آتے ہیں اور پیدل آتے ہیں اور سواری پر نہیں آتے ہیں تو گویا اس اجر کے ہم ضرور مستحق بن سکتے ہیں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں